राणा साहब, इन नौजवानों को आज आलमी दिन है नौजवानों का, ये सिस्टम उनसे डरता भी है, ये सिस्टम उन्हें केटर भी करना चाहता है, उन्हें लैपटॉप्स भी देता है, उनका वजीफा भी लगाता है, लेकिन इसके बावजूद ये नौजवान इस मौजूदा निज़ाम से ज़्यादा मुतमईन नहीं है। आज वज़ीर आज़म ने अपनी तकरीर में भी बार बार कहा कि माजी की गलतियां ज़रूर हुई हैं, लेकिन अब हम चीज़ों को जो है वो ठीक करेंगे। उम्मीद बरकरार रखनी चाहिए कि अब नौजवानों के मसाइल जो हैं वो अब हल होना शुरू हो जाएंगे। तो मैं ये समझा कि आप आगाज मुझसे इसलिए कर रहे हैं कि इस प्रोग्राम में मैं सबसे नौजवान हूँ, तो मैं खुश हो गया था। लेकिन अगर आपने लाहौर की वजह से किया तो चले, जब भी बड़ी मेहरबानी है आपकी। मैं तो अभी ये जो शबाशी साहब का क्लिप देख रहा था, मैं क्या कहते हैं, अभी शबाशी साहब का क्लिप देख रहा था तो मुझे समझ नहीं आ रही थी कि मैंने इस क्लिप को देख कर रोना है या हंसना है। यानी अलमिया ये है कि जो इस मुल्क की तबाही के जिम्मेदार लोग हैं वो इतने उससे झूठ बोल रहे होते हैं, और इतनी पता नहीं ये लफ्ज मुझे ढिठाई कहना चाहिए कि नहीं, से इतनी ढिठाई के साथ वो हकायक को झुटला रहे होते हैं कि मैं तो हैरान हो जाता हूँ कि हम में तो शायद इखलाकी नितात हम बहुत ज्यादा हो गया है। जिन लोगों ने पाकिस्तान को तबाही के दहाने पे खड़ा किया, जिन लोगों ने पाकिस्तान का तालीमी सिस्टम तबाह किया, जिन लोगों ने पाकिस्तान के बच्चों को तबाह करके रख दिया और अपने बच्चों को अरबों खरबोपति बना दिया, उनके लिए जायदादें बना दी, उनके लिए कारोबार बना दिए, उनके लिए बड़ी बड़ी कोठियां बंगले बना दिए, फ्लैट्स बना दिए, वो इतनी सफाई से कह रहे होते हैं कि माजी में हम नौजवानों के साथ बहुत बुरा हुआ, अब हम ऐसे करेंगे। माजी में था कौन हुक्मरान? मैं था। 3 दफा आपका भाई वजीर आजम, 2 दफा आप वजीर आजम, पाकिस्तान पंजाब के आप पूरा खानदान जो है वो वजीर आला। आप किस मुंह से बड़े बढ़ते जी नौजवानों के लिए तो आप कह रहे हैं वोट दा के खोलो है ना खोलो, 18 साल दे तो खोलो। वो बेचारे जाते हैं आईटी की तरफ, आप कहते हैं नेट स्लो कर दियो। वो जनाब अली हथेली जान पे लेके ऐसे करके खुदकशियां करते हैं। वो जो जोरान जा रहा है, को कहीं जा रहा है, को कहीं जा रहा है। अभी ये खलीज की जंग के अंदर जब खौफ फैला है तो इन खलीजी ममालिक में से लोगों ने इनखला शुरू किया। पाकिस्तानी उठे खड़े सन के सामने रखो, मरने से बेहतर है कि हम यहाँ पे भूखे मर जाएं। आ गया राणा साहब, आ गया, आपका पॉइंट ऑफ व्यू आ गया। सर मैं दोबारा आता हूँ, मैं आ रहा हूँ राणा साहब, दोबारा आता हूँ। एक और राणा साहब हमारे साथ मौजूद है, आमिर इलियास राणा साहब। राणा साहब, ये कौन कसूरवार है? ये तो वैसे बात ठीक है, 4 दफ़ा आपके ख़ानदान से जो है वज़ारत आला की कुर्सी आपके पास पंजाब के अंदर जा चुकी है, माजी में आपके भाई वज़ीर आज़म रहे हैं, तो माजी के ऊपर किस बात का आप कहते हैं? माजी तो आपका अपना फिर कसूरवार है सारे मामले के हवाले से। कसूरवार तो हम है ना, हम मान लेते हैं कि हम हैं। अच्छा, जो हुक्मरान नहीं रहे, जो रियाया हैं, पहली बात तो ये है। आगे चलें। वो प्राइम मिनिस्टर का मुझे तो फिक्रा बड़ा अच्छा लगा, और ये बिल्कुल ठीक बात है कि मशीन नहीं लैपटॉप है, मिशन है लैपटॉप। अच्छा, जो कुक्कड़ मुर्गियाँ अंडे दे रहे थे नौजवानों के नाम पे, वो ठीक था इस मुल्क में ना, क्योंकि उसने कुछ दिया नहीं सिवाय बयानियाँ बनाने के, ये गपशप करने के, टाइम भी गुजार लिया। लोग तो फरिश्तों से भी मुतमईन नहीं होते जो हुकूमत में आ जाएं। तो आपको अगर कुछ मिल रहा है, क्या लैपटॉप ज़ाया मशीन है? क्या वो टैब ख़राब मशीन है? मेरिट पे भर्ती अगर आपका टीचर जो पहले सियासी बुनियादों पे होते थे और ख़ुद इन्होंने ही चेंज किया, ग्रेड 7 का ग्रेन फूड इंस्पेक्टर भी पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन को गया। मैं तो एक पूरी तारीख को देखते हुए कहता हूँ कि पहले तहसीलदार चिट पे भर्ती होते थे और प्लाट दिए जाते, जिसमें इमरान खान ने भी लिख के लिया कि मेरे पास प्लाट नहीं है। मतलब मुस्तफ़ीद होने वालों में हमारे सारे बड़े शामिल है माशाल्लाह से। तो अगर इर्तकाई अमल में चीज़ें बेहतर होती चली गई हैं और प्राइम मिनिस्टर ये कहते हैं गलतियाँ ज़ाहिर है हुई हैं, मान रहे हैं, उसके ऊपर हमें बहस करनी चाहिए। अगर हम मुवाजना करने लग जाएंगे कि जी ये तो है ही कुछ नहीं, ये तो फ्रॉड है। देखें, जो लोग पाकिस्तान से आपने 29 लाख फिगर बताया कि गए हैं कानूनी तौर पे, वो भी माथे का झूमर है ना, वो पाकिस्तान के लिए ज़रा मुबादला कमाएंगे। जो जा रहे हैं, इस वक्त सबसे ज़्यादा शिकायत FIA से किसकी आ रही है कि लोगों को डिपोर्ट कर रहे हैं? क्यों कर रहे हैं? यही चीज़ रोक रहे हैं कि पाकिस्तान के ऊपर एक स्टिग्मा लग रहा है कि ये तो खुद फरार कराते हैं। यहाँ आपको पता है, लोगों को FIA में लोगों ने पैसे बनाए इसी बुनियाद पर कि वो डिपार्चर पर लगते थे कि लोगों को बाहर चढ़ाना है कि जी हम तो रोज़गार दे रहे हैं। अब सज़ाएँ शुरू हुई हैं, कुछ बिल्कुल जेन्युइन केस भी रुके हैं। मैं कहूँगा डॉक्टर उस्मान अनवर से कि भाई इस बात को देखें, लेकिन क्या हमारा मुल्क हर जगह पे यही दाग लेगा कि जी ये तो हुकूमतें सारा काम खुद ब खुद करती हैं? यानी आपके ख्याल में लैपटॉप देना, टैब्स देना इज अ गुड थिंग? कुछ ना देने से
کیا وہ کہاں انڈے کھڑا کٹے ہے؟ وغیرہ دینے مطلب سے آپ بہتر مطلب جو نہیں، وہ بھی باتوں میں دی ہے نا، مطلب آپ کچھ دے تو رہے ہیں نا، آپ کے بچے نکل رہے ہیں. آپ نے ڈی جی ایس پی آر کی نہیں بات سنی تھی اس دن؟ انہوں نے کہا ہم 10,000 بچے کو لیپ ٹاپ دے رہے ہیں ٹیکنیکل ایجوکیشن بلوچستان کی اسپیسیفک. تو جہاں کسی کی کوئی تنقید ہے، دیکھیں آپ کاکروچ کہیں کچھ کہیں، نوجوان کو وہ کس سے خطرہ ہے، کس کو خطرہ ہے، یہ بھی سوچنا چاہیے تھا نا کہنے والے کو. اسی کہنے والے ہمارے منسٹر نے کہا تھا سی ڈی اے میں 10 لاکھ روپے ریٹ ہے کام کرانے کا، تو اس کا منسٹر کون ہے؟ میں ہوں. یہ بھی میرے قصور ہو گیا. تو اگر یہاں پہ کام کسی نے کیا یا نہیں کیا، آپ نے ٹھیک کیا نہیں. اب پوری سی ڈی اے میں یہ بحث ہو رہی ہے کہ کیا صرف ڈیپوٹیشن پہ افسر لا کے کام ہو سکتا ہے، یا جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان کو ٹھیک کر کے سسٹم بنا کے آپ کر لیں. ٹھیک ہے. عمر صاحب، نوجوانوں کے حوالے سے عامر صاحب نے کہا کہ جناب کچھ نہ دینے سے بہتر ہے کم از کم لیپ ٹاپ تو دے رہے ہیں. لیپ ٹاپ کے ذریعے آپ اپنی زندگی تبدیل کر سکتے ہیں، آپ کچھ بھی کریں اس پہ، آپ ریسرچ کریں، آپ بہت سے کام کر سکتے ہیں. خان صاحب کا بھی میرے خیال میں ذکر کر رہے تھے کہ جناب انڈے کٹے وغیرہ ان چیزوں سے تو کم از کم بہتر ہی ہے. اور دوسری بات یہ کہ ان کے نوجوانوں کے حوالے سے ایک جو حکومت کو ہمیشہ ایک اعتراض ہوا ہے، جس طرح بھی یہ واقعہ پنڈی کے اندر پیش آیا، طلال چودھری صاحب نے پریس کانفرنس کی، انہوں نے کہا یہ اس کی ذہنی طور پہ جو ہے نا اس کو مفلوج کر دیا گیا تھا. اس کو یہی نہیں سمجھ آ رہی تھی کہ یہ فائرنگ کر کہاں پہ رہا ہے، اور اس کے پاس سے پی ٹی آئی کا جھنڈا بھی برآمد ہوا. اور اس کے بعد 9 مئی کا اس میں بھی ایک نوجوانوں کا اس وقت کردار جو کچھ بھی دیکھا، کون قصوروار ہے آج نوجوانوں کا جو بھی صورتحال ہو رہی ہے؟ منصور صاحب شکریہ، آپ نے مجھے موقع دیا. پہلی بات ہے کہ آپ ضرور لیپ ٹاپ دیں، میں لیپ ٹاپ کے کوئی خلاف نہیں ہوں، لیکن بچوں کو انٹرنیٹ بھی دیں تاکہ وہ لیپ ٹاپ چلا بھی سکیں. اور اس کے بعد ان کی جو انکم آ رہی ہے اس کے اوپر ٹیکس بجٹ کے اندر نہ بڑھائیں تاکہ گورنمنٹ زیادہ سے زیادہ اس چیز کو ڈسکریج کرنے کی کوشش نہ کرے. اب جب آپ نوجوانوں کی بات کرتے ہیں، اور ساری بات ہے نوجوانوں کو سارے وہ کام کر لیں گے، ان کو صرف اس پورے سسٹم کے اندر ریپرزنٹیشن دیں. ریپرزنٹیشن سے مراد یہ نہیں ہے کہ آپ ان کو وزیر اعلیٰ بنا دیں، ان کو وزیر اعظم بنا دیں، ان کو وزیر بنا دیں. ان کی ووٹ کی پرچی کے ذریعے ان کو اپنی مرضی کی حکومت بنانے دیں. آج اس ملک کے اندر نکلیں اور پاکستان کے نوجوانوں سے یہ پوچھیں کہ دیکھیں لوگوں اپنی امید کا اظہار کرتے ہیں، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو ان کا ویژن ہے اس کے مطابق کون آ رہا ہے. وہ 8 فروری کو نکلے. یہ شاید پاکستان کا وہ الیکشن تھا جس میں سب سے زیادہ نوجوانوں کی پارٹیسپیشن تھی، جس میں نمبر اگر آپ دیکھیں اس پورے والیوم کے اندر تو نوجوان سب سے زیادہ، پچھلے جتنے بھی الیکشنز ہوئے سب سے زیادہ پارٹیسپیشن تھی. کیا 8 فروری کو جو گورنمنٹ بنی، کیا 8 فروری کو جو نتائج آئے وہ ووٹ کی پرچی کے مطابق آئے؟ جب ووٹ کی پرچی کے مطابق نہیں آئیں گے تو پاکستان کا نوجوان کیا کرے گا، وہ کیا سمجھے گا؟ اب رہی بات یہ جو بات کی جاتی ہے باہر جانے کے حوالے سے اور ساری باتیں، دیکھیے نا ہم تنقید کرنا بڑا آسان ہے کہ اس نے یہ کر دیا، اس نے وہ کر دیا. پاکستان کا نوجوان کس سے ریلیٹ کرے گا؟ وہ نون لیگ سے ریلیٹ کرے گا کہ جب موقع ملے گا تو آپ کے شریف خاندان کے بچوں کو وزیر اعلیٰ بنیں گے. کون پنجاب کے اندر وزیر اعلیٰ آیا ہے؟ میں گنوا دیتا ہوں. مریم نواز شریف کس خاندان کی بیٹی ہیں؟ شریف خاندان کی. حمزہ شہباز شریف آخری بار نون لیگ کے وزیر اعلیٰ ہے، کس کے صاحبزادے ہیں؟ موجودہ وزیر اعظم کے. ان سے پہلے وزیر اعلیٰ کون تھا؟ شہباز شریف صاحب تھے. کس خاندان سے؟ شریف خاندان سے تھے. نواز شریف صاحب کس خاندان سے؟ شریف خاندان سے. اگر اگلا وزیر اعظم آیا پیپلز پارٹی سے تو کون آئے گا؟ بلاول زرداری صاحب کے حوالے سے سب باتیں کرتے ہیں. تو نوجوان جو ہے وزیر اعلیٰ کہہ رہے ہیں، میں وزیر اعظم کی بات کر رہا ہوں. اب جو نوجوان جو ہیں، نوجوان کس سے ریلیٹ کریں گے؟ اور اگر آئیں گے تو وہ تیسری شخصیت ہوں گے بھٹو خان. جی میں وہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ نوجوان کس سے ریلیٹ کریں گے؟ آپ یہاں بیٹھ کے بہت بیشنگ کریں پی ٹی آئی کی. کیا عمران خان کے خاندان کا کوئی فرد، اس کے خاندان کا کوئی نوجوان بھی آیا ہے؟ اس نے اس ملک کے اندر نوجوانوں کو کیا سیاست کے اندر انکریج نہیں کیا؟ اس نے نئے چہرے متعارف نہیں کروائے؟ اب آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ 2.5 سال سے آپ کہتے ہیں جی ہم ووٹ دیں. اس پہ تو پھر یہ بھی اعتراض آتا ہے نا کہ ان کی فیملی کے جو نوجوان یعنی ان کے اپنے بیٹے ہیں وہ تو پاکستان آتے ہی نہیں ہیں. نہیں وہ ایک الگ معاملہ. دیکھیں نا یہ تو کسی سے آپ یہ نہیں کہہ سکتے نا کہ سیاسی طور پہ پاکستان آئے. یہ ویسے ہی ہے جیسے حسین نواز اگر چاہیں وہ کہیں تو میں برٹش شہری ہوں، میرے کو پاکستان کے قانون کا اطلاق نہیں ہوتا، وہ یہ بھی کہہ سکتے نا. میں عرض یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ آپ 2.5 سال سے پنجاب کے اندر ہیں. آپ نوجوان کہاں سے آئیں گے؟ بلدیاتی الیکشن سے آئیں گے، بلدیاتی سسٹم سے آئیں گے. آپ نے 2.5 سال سے پنجاب کے اندر اس چیز کے اوپر روک ٹوک لگائی ہوئی ہے. تو اب ایک اور بات کی جو ساری کی جاتی ہے یہ کروانے کے حوالے سے، موجودہ گورنمنٹ نے یا موجودہ سسٹم نے، یہ جو پچھلے سارے ہیں، اس نے سب سے زیادہ اگر نوجوانوں کے اوپر ریکارڈ مقدمے درج ہوئے ہیں تو پچھلے 3 سالوں میں ہیں. وہ کس بنیاد کے اوپر ہیں؟ وہ احتجاج کی بنیاد کے اوپر ہیں. اور مسلم لیگ نون اور پی ٹی آئی ان کے پیپلز پارٹی ان کے مخالفین یوتھ کو اٹریکٹ کر رہے ہیں. جنہوں نے تحریک انصاف نے یوتھ کو اٹریکٹ کرنے کی کوشش کی، آپ نے یوتھیا نامی لفظ کہہ کے گالی دی پاکستان کے نوجوانوں کو. آج تحریک انصاف کی ایک امپریشن تو یہی ہے نا، نوجوانوں کو ریپرزینٹ کرتے ہیں. آج ان کی بدقسمتی دیکھیے کہ پاکستان کا نوجوان جو ہے، آج نوجوانوں میں سروے کریں، کیا مریم نواز شریف ایج ان کے قریب ہے؟ بلاول صاحب کی ایج قریب ہے. وہ ایک 70 سال سے زائد کی عمر ہے، اس سے ریلیٹ کر رہے ہیں. یہ کیا وجہ ہے؟ آپ کی یہی وجہ ہے کیونکہ آپ نے ان کو گالی بنا کے دیا. جب گالی کا جواب 8 فروری